پیارے
ہے، یہ ہو سکتا ہے یہ محفل ہمارے لیے مغفرت کی محفل ہو۔ آئیے مل کے پڑھیں، یا اللہ یا اللہ یا اللہ یا اللہ یا اللہ یا اللہ حسبی ربی جل اللہ ما فی قلبی غیر اللہ نور محمد صلی اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ بول لا الہ الا اللہ کھل جائے در جنت کے دوزخ کی سب آنکھ بجھے دل سے کوئی ایک بار کہے لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ نور الہی جب چمکا صلی اللہ کا شور ہوا ذرہ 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 کہنے لگا لا الہ الا اللہ یا اللہ یا اللہ یا اللہ یا اللہ یا اللہ یا اللہ ہر خطو ہر خطو ہر خطو قصو مجبور یا الہی مغفرت کر بے قصو مجبور علیمی یار اسے دینا جگہ روح چل دے جب نکل کر بے قصو مجبور علیمی یار مولا اسے دینا جگہ چل جب نکل بے قصو مجبور اسپے غوث الورا بحر امام محمد رضا گور تیرا کہیں نور بے قصو مجبور کہتے رہتے ہیں واسطے بندے کر دے پوری آرزو ہر بے قصو مجبور کی بخش سکے عطار کو مولا تجھ کو اس پیارے مولا مولا بخش دے تو ہم سب کو مولا واسطہ تجھ کو پیارے گا بخش دے تو ہم سب کو مولا ہم سب کو مولا واسطہ تجھ کو اس پیارے گا جو کہ نبیوں کا سرور یا اللہ ہو یا اللہ ہو یا اللہ ہو یا اللہ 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 یا اللہ اللہ
Allah.